बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौम समूद जो कि बहुत ताकत व क़ुव्वत वाली कौम थी, अल्लाह ने इनको बेपनाह ताकत दी हुई थी और इनके कद पहाड़ के मानिंद थे। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था जिसकी वजह से अल्लाह ने इस कौम पर अजाब नाजिल करके इन्हें तबाह कर डाला और इनका नामो निशान भी बाकी ना रहा, लेकिन इनके घर आज भी मौजूद हैं। कौम समूद कौम आद की नस्ल में से थे। कौम आद पहली वो कौम थी जिनको अल्लाह ने बेपनाह ताकत दी हुई थी और इनकी नस्ल में से कौम समूद वजूद में आई। कौम समूद हजर के इलाके में आबाद थी और आहिस्ता आहिस्ता ये कौम फैलती चली गई, यहाँ तक कि ये कौम मगरबी और शुमाली अरब तक फैल गई। तारीख़ी किताबों में कौम का कद 40 हाथ बताया गया है और इनकी उम्र 900 से 1000 साल तक बताई गई हैं। इस कौम पर अल्लाह का एक और करम भी था कि ये लोग ना ही बूढ़े होते और ना ही ये लोग किसी बीमारी में मुब्तला होते और ना ही इनके हाथ पाँव कमज़ोर होते। ये लोग हमेशा जवान और तंदुरुस्त रहते थे। ये कौम बड़े बड़े पहाड़ों में रहने की शौकीन थी और इनके घर आज भी मौजूद हैं। इनके घरों को अल्लाह ने इबरत के निशान के तौर पर आज भी महफूज रखा हुआ है। ये लोग बड़े बड़े पहाड़ों को तराश कर उसके अंदर अपने खूबसूरत घर बनाया करते थे। अल्लाह ताला ने कौम समूद को बहुत सी नेमतें अता की हुई थी। इस कौम के घर इतने खूबसूरत थे कि सिर्फ लोग इनके घर देखने के लिए दूर दूर से आया करते थे। ये कौम गुरूर में आ गई और अल्लाह की नाफरमानी करने लगी। ये लोग सरकश हो गए और खुद ही बुत बनाकर उनकी पूजा करने लगे। ये भी भूल गए कि कुछ अरसा पहले इन्हीं की कौम पर इन्हीं गुनाहों की वजह से अल्लाह ने अजाब भेजा था। कौम समूद की तरफ अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इस कौम को बुत परस्ती से मना किया और अल्लाह की तरफ बुलाया और अल्लाह की इबादत का कहा। उस कौम के सरदार हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आज तक जो भी नबी आया है वो अपने साथ कोई ना कोई मोजज़ा ज़रूर लाया है। अगर तुम अल्लाह के सच्चे नबी हो तो हमें कोई मोजज़ा दिखाओ। तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन सरदारों से पूछा, तो कौन सा मोजज़ा चाहते हो? तो वो कहने लगे, ये जो सामने चट्टान है इसमें से एक ऐसी ऊँटनी निकल कर आए जो काबिल हो और आते ही बच्चे को जन्म दे दे और वो हम सब के लिए दूध दे और वो दुनिया की खूबसूरत तरीन ऊँटनी हो और इसके साथ साथ वो ऊँटनी ऐसी हो जिसका कोई माँ बाप न हो। चुनाचा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन सरदारों की बात सुनकर अल्लाह से दुआ की तो इनके देखते ही देखते सामने पहाड़ में से एक खूबसूरत हामला ऊँटनी निकल कर आई और आते ही इस ऊँटनी ने एक हसीनो जमील बच्चे को जन्म दिया। इस वक्त इस ऊँटनी के थन दूध से भरे हुए थे। इस ऊँटनी ने इतना दूध दिया कि सब लोगों ने पेट भर कर दूध पी लिया। इसके बावजूद भी दूध वाफर मिकदार में मौजूद था। चुनाचा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का यह अजीमुश्शान मोजज़ा देख कर भी कहने लगे, ये तो जादू है। उन्होंने मोजज़ा देखने के बाद भी ईमान न लाया और कुफ्र व शिर्क करते रहे। चुनाचा इस कौम के कुछ लोगों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को तकलीफ़ पहुँचाने की कोशिश की तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन लोगों से कहा कि यह अल्लाह की भेजी हुई ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए एक मोजज़ा है। अब तुम इस ऊँटनी को अल्लाह की ज़मीन पर छोड़ दो और इसे किसी किस्म की तकलीफ़ ना पहुँचाना, वरना अल्लाह ताला का अजाब तुम्हें पकड़ लेगा। इस तरह वो अल्लाह ताला की भेजी हुई ऊँटनी और इसका बच्चा कौम समूद के खेतों में पूरा दिन चढ़ते रहते और इनके चश्मे का सारा पानी पी जाते। ये देखकर कौम समूद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बारगाह में शिकायत की कि ऊँटनी और इसका बच्चा चश्मे का सारा पानी पी जाते हैं और हमारे पीने के लिए कुछ नहीं होता। तो इनकी ये शिकायत सुनकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इनके लिए दिन मुकर्रर कर दिए और इस तरह इस चश्मे के पानी को बांट दिया गया। एक दिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने ऊँटनी के लिए मुकर्रर कर दिया और दूसरा दिन इस चश्मे का पानी कौम समूद के लिए मुकर्रर कर दिया गया। जिस दिन वो ऊँटनी पानी पीती इस दिन वो दूध भी ज़्यादा देती और दूध इतना होता कि दिन और रात में ख़त्म ही ना होता।
جس طرح کہ اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اور حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پانی کی باری ہے اور ایک دن تمہارے پانی کی باری ہے، اس کو کوئی تکلیف نہ دینا ورنہ اللہ کا عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ قوم سمود اس اونٹنی سے تنگ آ گئے، کیونکہ جس دن وہ اونٹنی پانی پیتی اس دن ان کو پینے کے لیے پانی نہ ملتا، اور ویسے بھی قوم سمود کے سرداروں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو ایک جادو قرار دے رکھا تھا۔ قوم سمود کی ایک سردار کی بیوی جس کا نام صدوق تھا، اس عورت کی 2 انتہائی خوبصورت بیٹیاں تھیں جن کی عمریں 12 اور 14 سال تھی۔ اس عورت نے حضرت صالح علیہ السلام کے بیٹے کو یہ لالچ دی کہ اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو میں اپنی دونوں بیٹیاں تمہیں دے دوں گی۔ حضرت صالح علیہ السلام کی اولاد نیک تھی تو وہ اس عورت کے جال میں نہ پھنسے۔ پھر اس عورت نے پوری قوم میں یہ اعلان کر دیا کہ جو بھی شخص حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو قتل کر دے گا میں اپنی بیٹیاں اسے دے دوں گی۔ اس عورت کا یہ اعلان سنتے ہی اس قوم کے 2 نوجوانوں نے مل کر اسی رات حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو ذبح کر دیا۔ اس طرح اللہ کی بھیجی ہوئی اونٹنی کو ذبح کرنے کے بعد قوم سمود حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگی کہ اگر تم اللہ کے سچے رسول ہو تو ہم پر وہ عذاب نازل کرو جس عذاب سے تم ہمیں ڈراتے ہو۔ اس طرح اس اونٹنی کے قتل ہونے کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام بے حد پریشان ہوئے اور زار و قطار رونے لگے۔ اس طرح اس اونٹنی کو قتل کرنے کے بعد اس قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کا ارادہ بھی کر دیا۔ جس طرح اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، آخر کار انہوں نے اونٹنی کو قتل کر دیا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے ہو اور تم اللہ کے سچے پیغمبر ہو تو اس عذاب کو ہم پر لے آؤ۔ اس طرح جب اس قوم نے اللہ کی بھیجی ہوئی اونٹنی کو قتل کر دیا اور اپنی نافرمانیوں میں حد سے زیادہ آگے بڑھ گئی اور خود ہی اللہ کے عذاب کو طلب کر دیا تو حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود سے کہنے لگے، اب اللہ کے عذاب سے تم لوگوں کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کی یہ بات سن کر اس قوم کے 9 بدبخت لوگوں نے یہ ارادہ کیا کہ اب حضرت صالح علیہ السلام کو یقیناً قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ یہ 9 افراد ایک پہاڑ کے پیچھے چھپ کر حضرت صالح علیہ السلام کا انتظار کرنے لگے کہ کب حضرت صالح علیہ السلام یہاں سے گزریں اور ہم ان کو قتل کر دیں۔ لیکن اللہ کی حکمت ایسی ہوئی کہ اللہ نے اسی رات ان 9 افرادوں پر پتھروں کی بارش برسا دی، جس کی وجہ سے وہ 9 کے 9 افراد ہلاک ہو گئے، اور صبح پوری قوم کے لوگوں نے ان 9 افرادوں کی لاشوں کو دیکھا۔ اس طرح اللہ کے دردناک عذاب اور ان 9 افرادوں کی لاشوں کو دیکھنے کے بعد بھی قوم سمود اپنی سرکشی سے باز نہ آئی اور اسی طرح بت پرستی کے اندر مبتلا رہی اور اللہ کی نافرمانی میں مزید بڑھنے لگی۔ اس طرح جب حضرت صالح علیہ السلام کی قوم قابل ہدایت نہ رہی تو اس وقت حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تمہارے پاس صرف 3 دن باقی بچے ہیں، جتنی چاہے عیش و عیاش کر لو۔ جس طرح اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جب انہوں نے اس اونٹنی کو قتل کر دیا تو حضرت صالح علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا کہ 3 دن فائدہ اٹھا لو۔ اس طرح جب حضرت صالح علیہ السلام نے عذاب کا بتایا تو وہ لوگ حضرت صالح علیہ السلام کا مذاق اڑانا شروع ہو گئے اور کہنے لگے، آپ ہی بتا دیں ہم یہ 3 دن شراب میں گزاریں یا شباب میں گزاریں۔ تو حضرت صالح علیہ السلام فرمانے لگے کہ پہلے دن تمہارے چہروں کا رنگ زرد ہو جائے گا اور دوسرے دن تمہارے چہروں کا رنگ سرخ ہو جائے گا اور تیسرے دن تمہارے چہرے سیاہ ہو جائیں گے اور چوتھے دن تم پر اللہ کا عذاب آ جائے گا۔ لہٰذا قوم پر اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا، وہ اپنی نافرمانی کرتے رہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کے کہنے کے مطابق تیسرے دن ایسا ہی ہوا، جب ان کے چہرے کالے ہو گئے تو وہ ڈرنے لگے تو ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ اب ہم پر کون سا عذاب نازل ہوگا، اور چوتھے دن ایک خوفناک چیخ آسمانوں سے نکلی اور اس چیخ کی وجہ سے قوم سمود کے دل وہیں پھٹ گئے اور وہ وہیں کے وہیں مر گئے۔ اور اس قوم کے گھر آج بھی عبرت کے طور پر باقی ہیں، اس قوم کے گھر آج بھی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنے ہوئے ہیں۔